5 लोगों को मरते वक्त थोड़ी सी भी तकलीफ नहीं होगी। वो 5 खुश नसीब लोग कौन कौन से हैं जानेंगे आज की इस वीडियो में। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में सबसे कीमती असासा इंसान की उम्र है। अगर इंसान ने उसको आखिरत की भलाई के लिए इस्तेमाल किया तो ये तिजारत उसके लिए निहायत ही मुफीद है, और अगर उसे फस्को फजार में जाया कर दिया और इस हाल में दुनिया से चला गया तो ये बहुत बड़ा नुकसान है। वो शख्स दानिशमंद है जो अल्लाह ताला के हिसाब लेने से पहले पहले अपने आप का मुहासबा कर ले और अपने गुनाहों से डर जाए, कबल इसके कि वो गुनाह ही उसे हिलाक और तबाह बर्बाद कर दें। हजरत आयशा फरमाती हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुकरातुल मौत में मुब्तला थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक प्याला रखा हुआ था जिसमें पानी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्याला में अपना हाथ डबोते, फिर अपने चेहरे मुबारक पर फेरते और ये फरमाते, ए अल्लाह, मौत की सख्ती दूर करने के साथ मेरी मदद फरमा, मौत की शिद्दत फरमाते। वाजिया रहे कि मौत के वक्त तकलीफ होती है। हजरत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब मलकुल मौत को रूह कब्ज करने के लिए इंसान की रग को दबाता है तो लोगों की पहचान खत्म हो जाती है, बात की ताकत जाती रहती है, दुनिया भूल जाता है। सूरत मसोला में है, जो नेक लोग होते हैं मौत के वक्त उनको तकलीफ कम होती है। जैसे हदीस में आता है कि शोहदा को उनकी शहादत के यानी मौत के वक्त चूंटे के काटने के बराबर की तकलीफ होती है, और जो बुरे लोग हैं उनकी जान को सख्ती के साथ निकाला जाता है, जैसे कि कांटों पर टाट की चादर डाली जाए और फिर उसको खींचा जाए। लिहाजा अल्लाह तबारक ताला से मौत की सख्ती से पनाह मांगनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुकरातुल मौत से पनाह मांगी। नज़ा के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ होती है उस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से नेकियां अता की जाती हैं, जैसा कि सुनन अबी माजा में रिवायत है। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ लाए इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहदा फरमाकर हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये उसकी नेकी है। नीज हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ही इस मजमून की रिवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की तकलीफ मैंने देखी, अब मैं किसी मुसलमान मैयत की हालत नज़ा की तकलीफ को उसके हक में बुरा नहीं समझती। बस मज़कूरा अहादीस से मालूम होता है कि नज़ा के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले के बदअमालियों का हरगिज नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक में इस पर अजर सवाब और गुनाहों पर माफी की उम्मीद रखनी चाहिए। नाज़रीन, 5 लोगों को मरते वक्त तकलीफ नहीं होगी। हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, दुनिया में 5 लोग ऐसे हैं जिनको मरते वक्त जरा भी तकलीफ नहीं होगी, उनकी रूह आसानी से निकलेगी। हालत नज़ा में इंसान की आधी रूह अंदर होती है और आधी रूह बाहर होती है और बंदा शदीद तकलीफ में होता है। उस वक्त इंसान को प्यास इतनी लगती है कि इंसान ये चाहता है कि समंदर का पानी पी जाऊं, और अगर सातों समंदर का पानी वो पी भी जाए फिर भी उसकी प्यास कभी खत्म ना होगी। रूह निकलते वक्त इंसान को जो तकलीफ हो रही होती है वो नाकाबिले बयान है। हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ये 5 लोग ऐसे हैं कि उन्हें मरते वक्त जरा भी तकलीफ ना होगी, यानी मौत आसान होगी और बगैर तकलीफ के होगी। पूछा गया कि जनाब वो कौन से 5 लोग हैं जिन्हें मौत की सख्ती में भी नरमी मुयस्सर होगी? तो फरमाने लगे, सबसे पहला शख्स वो है जो अपने माँ बाप की मौत के बाद यानी माँ बाप के मरने के बाद विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को पहुँचाने में जल्दी करता है, यानी विरासत का हिस्सा अपनी बहन को जल्द और बर वक्त पहुँचाता है। ऐसा न हो कि बहन के बच्चे भूख से बिलखते रहें और तुम बहन के हक पर कब्जा किए बैठे रहो और बहन इस तरह इंतजार में रहे कि मेरा भाई कब मुझे मेरे माँ बाप की विरासत में से हिस्सा देगा। बहुत बार ये भी देखने में आता है कि बहन की शादी नहीं हुई जबकि वालिदैन दुनिया से रुखसत हो गए, तो भाई ने कहा कि कोई बात नहीं, जब बहन की शादी करूंगा तो उसका हिस्सा उसे जहेज की सूरत में दे दूंगा। याद रहे कि इस्लाम में बहन को जहेज देना फर्ज नहीं जबकि उनके विरासती हक देना फर्ज है। दरअसल औरत को जहेज देना यहूदियों की रस्म है, इस्लाम इसकी तरगीब नहीं देता, लेकिन इस्लाम में औरत का विरासत में हिस्सा देना फर्ज है। वाज़ेह है कि वालिदैन की विरासत में जिस तरह उनकी नूरीना औलाद का हक को हिस्सा होता
ہوتا ہے اسی طرح بیٹیوں کا بھی اس میں شرعی حق و حصہ ہوتا ہے۔ والدین کے انتقال کے بعد ان کا وراثت پر بیٹوں کا خود تنہا قبضہ کر لینا اور بہنوں کے شرعی حصے سے شرعی حق سے محروم کر دینا ناجائز اور سخت گناہ ہے۔ بھائیوں پر لازم ہے کہ بہنوں کو ان کا حق اس دنیا میں دے دو، ورنہ آخرت میں دینا مہنگا پڑے گا اور آخرت میں دینا آسان نہیں ہوگا۔ حدیث مبارکہ پر اس پر بڑی وعیدیں آئی ہیں۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کی بالشت بھر زمین بھی ازرائے ظلم لے گا، قیامت کے دن 7 زمینوں میں سے اتنی زمین اس کے گلے میں توق کے طور پر ڈالی جائے گی۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے وارث کی میراث کاٹے گا یعنی اس کا حصہ نہیں دے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی جنت کی میراث کاٹ لے گا۔ یاد رہے کہ جہیز کی رسم اسلام کی رسم نہیں بلکہ یہودی کی رسم ہے، اور ان سب کا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ جس طرح یہودی کی عورت کو بغیر جہیز کے کوئی شخص قبول نہیں کرتا، اسی طرح آج اسلام میں بھی عورتوں کی شادی میں سب سے بڑی رکاوٹ جہیز ہے۔ غریب آدمی کی بیٹیاں بیٹھے بیٹھے بوڑھی ہو گئی ہیں، اس طرح اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں بہن کا وراثتی حصہ تو نہیں دے سکتا، البتہ جب اس کی شادی کا وقت ہوگا تو جہیز دے دوں گا۔ لہٰذا فرمایا کہ بہنوں کو بر وقت حصہ دینے والے کی روح موت کے وقت بڑی آسانی سے نکلتی ہے۔ ایک عورت کا جب بھائی فوت ہوا تو اس عورت نے بڑا اصرار کیا کہ مجھے بھی قبرستان میں لے چلو، میں بھی اپنے بھائی کی قبر پر جانا چاہتی ہوں۔ خیر اس کے اصرار پر اس کو قبول کیا گیا اور اسے قبرستان لے جایا گیا جہاں اس کے بھائی کی تدفین ہونے والی تھی۔ اس کو دیکھتے ہی دیکھتے میت کو قبر میں اتارا گیا اور اس کے بھائی کو مٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ جب دعا کی باری آئی تو تمام عزیز و اقارب کے سامنے اس روتی ہوئی بہن نے آسمان کی جانب اپنے ہاتھ اٹھائے اور آسمان کی جانب دیکھا، اس کا دل رو رہا ہے، آنکھیں خون کے آنسو رو رہے ہیں۔ اس نے ایک ایسی دعا کی کہ لوگوں کے مردہ ضمیر کو جگا دیا۔ روتی ہوئی بہن نے آسمان کی جانب دیکھا اور کہا، اے میرے مالک، اے انصاف کرنے والے رب، آج میرا بھی انصاف کر دے۔ وہ رو رو کر کہنے لگی، اے میرے مالک، تو اب میرے اس ظالم بھائی کو اپنی رحمت سے دور رکھنا، اسے دور رکھنا جیسے اس نے مجھے میرے والدین کی وراثت سے دور رکھا۔ میرے بچے بھوک سے بلکتے رہے لیکن اس ظالم کو بھائی کو میرے بچوں پر ذرا ترس نہ آیا۔ میں اپنے بچوں کو حرام جانور کا گوشت کھلانے پر مجبور ہوئی، میرے بچوں نے بڑی غربت کی زندگی گزاری، جبکہ میرے اس بھائی کو کبھی حیا نہ آئی، کبھی رحم نہ آیا کہ میں اپنی بہنوں کی وراثت کا جو ان کا حق ہے اسے ادا کروں۔ اے میرے مالک، تو آج انصاف کر دے اور جس طرح اس نے میری وراثت کے حق سے مجھے دور رکھا اسی طرح اسے اپنی رحمت سے دور کر دے۔ تو ناظرین، صرف ایک لمحے کے لیے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ سوچے کہ جب تم اپنی بہن کو ان کی وراثت کا حق ادا نہیں کرو گے تو کیا تمہاری بہن تمہارے لیے مغفرت کی دعا کریں گی یا جہنم میں جانے کی دعا کریں گی؟ بہن کے لیے ظالم بن کے مرو گے یا مظلوم بن کے؟ ناظرین، بہن کا حق کھانا ایسے ہے جیسے خنزیر کا گوشت کھانا۔ ناظرین، دوسرا شخص وہ ہے جس کی روح مرتے وقت بڑی آسانی سے نکلے گی۔ فرمایا، کثرت سے صدقہ کرنے والا شخص، یعنی ایسا شخص جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے اپنے مال و دولت میں سے یوں صدقہ کرتا ہے کہ جب وہ اپنے ایک ہاتھ سے کسی کو دیتا ہے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں چلنے دیتا۔ یعنی دوسرا انسان وہ ہے جس کی مرتے وقت موت آسان ہوگی، جو کثرت سے صدقہ کرے تو اس کی موت کے وقت اس کی روح آسانی سے نکلے گی اور جان کرنے کا عمل اس کے لیے تکلیف دہ نہیں ہوگا۔ نمبر 3، ایسا انسان جو اپنی فیملی سے اچھا سلوک کرنے والا ہے، یعنی اپنے ماں باپ، بیوی بچوں اور بہن بھائیوں سے نرم دلی کا رویہ رکھنے والا ہے، اپنے بیوی بچوں سے پیار کرنے والا ہے، حلال کا لقمہ کما کر اپنی بیوی بچوں کی کفالت کرنے والا ہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب رزق تنگ ہونے لگے تو دسترخوان کو وسیع کر لیا کرو، یعنی اپنی بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، انہیں کھانا پلانا بھی صدقہ ہے۔ لہٰذا ایسا شخص جو اپنی فیملی پر خرچ کرتا ہو اور ان سے حسن سلوک کرتا ہو تو جب وہ دنیا سے رخصت ہوگا تو اس کی روح نکلنے میں آسانی ہوگی اور اسے کوئی تکلیف نہ ہوگی۔ اس طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ سوچ کر نماز ادا کرتا ہے کہ جو نماز وہ ادا کر رہا ہے وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا ستون ہے، نماز مومن کی معراج ہے، اسلام کفر میں تفریق ہے، تو 5 وقت کا نمازی موت کے وقت کسی قسم کی سختی میں مبتلا نہ ہوگا۔ پھر فرمایا، 5واں شخص وہ ہے جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، یعنی خود بھی قرآن پڑھتا ہے اور دوسروں کو بھی قرآن سکھاتا ہو۔ پھر فرمایا، راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ اٹھ کر قرآن مجید پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو۔ فرمایا کہ اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ حضرت داتا علی حجویری گنج بخش رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا
پوچھا کہ حضرت اگر رونے کی کوشش بھی کریں اور پھر بھی رونا نہ آئے تو پھر کیا کریں؟ تو فرمایا کہ پھر اپنے مقدر پر رویا کریں کہ تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھیں آنسو بھی نہیں بہاتی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کی موت کے وقت کی سختیوں کو دور فرمائے اور ہمیں ان 5 باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔